الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه سبحانك فقنا عذاب النار من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تعالى في كلامه المجيد وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون وقال الله تعالى في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين وقال الله تعالى في سورة التوبة اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم
وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا لا اله الا هو سبحانه عما يشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ایک وقت ہو گیا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، جیسے حضرت نوح علیہ السلام نے کہا تھا کہ قال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا ولم یزدہم دعائی الا فرارا، کہ اے اللہ میں نے اپنی قوم کو رات کو بھی اور دن کو بھی تیری طرف بلایا ہے. اور پھر انہوں نے فرمایا تھا حضرت نوح علیہ السلام نے کہ وَأَسْرَرْتُ لَهُمْ أَسْرَارًا، کہ میں نے ان کو آہستہ بھی بلایا اور اونچی آواز سے بھی بلایا. تو ہر دائی کی یہی کیفیت ہوتی ہے کہ کبھی کبھی اس کے اوپر ایسی کیفیت آتی ہے کہ وہ سوچتا ہے کہ لوگوں کو بلاتے ہوئے، اللہ کی طرف بلاتے ہوئے، بار بار یاد دہانی کراتے ہوئے بڑا وقت ہو گیا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کیفیت سے دوچار ہوتے تھے. تو اللہ تعالیٰ پھر انہیں قرآن میں تسلی دیتا ہے کہ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ اپنی جان کو ہلکان کیے بیٹھے ہیں کہ اگر یہ اس بات کے اوپر یقین نہیں رکھتے. تو اللہ تعالیٰ خود تسلی دے رہا تھا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے نہیں دیتا. تو ایک وقت ہو گیا ہے ویز کرتے ہوئے، بار بار یاد دہانی کرتے ہوئے. اب وقت یہ ہے کہ ہم عمل میں آگے سے آگے بڑھیں. اور اکثر جس طرح لذت ہوتی ہے نا، ایک ہوتا ہے لذت آشنائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو. عجب چیز ہے لذت آشنائی، کہ دو عالم سے بیگانہ ہو جاتا ہے بندہ، نہ اس کو دنیا کی فکر ہوتی ہے، نہ کسی دنیا کی چیزوں کی فکر ہوتی ہے، بس اللہ کی یاد میں وہ ایسا مگن ہو جاتا ہے کہ دنیا اور اس کی چیزوں سے وہ بے پرواہ ہو جاتا ہے. لذت آشنائی یعنی اللہ کو پہچان لینا. لیکن ایک اور چیز ہوتی ہے لذت آشنائی. اگر لذت آشنائی کو لذت آشنائی بنا دیں تو وہ غلط ہو جاتا ہے. لذت آشنائی یہ ہوتی ہے کہ کسی چیز کا مزہ لیتے رہنا، عمل کی طرف نہ جانا. نعت ایسی زور زور سے پڑھنا کہ لبیک یا رسول اللہ اور ہمارے ماں باپ مال اولاد قربان، لیکن جب دین کے اوپر عمل کرنے کی بات آئے تو کوئی بھی آگے نہ بڑھے. تقریریں سننے کے لیے، لنگر کھانے کے لیے، باتیں سننے کے لیے بہت لوگ جمع ہو جائیں، لیکن جب جہاد کے لیے بلایا جائے، اللہ اور اس کے رسول کے دین کی قربانی کے لیے بلایا جائے، تو پھر کوئی بھی سامنے نہ ہو. یہ چیز لذت آشنائی نہیں ہوتی، یہ لذت آشنائی ہوتی ہے بس مزہ لینا. تو اس لیے کبھی کبھی ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ انسان کا دل چاہتا ہے کہ بس صرف اللہ کی آیت سنا دی جائے، بات سنا دی جائے. آگے اللہ کا کام ہے کہ جیسے لوگوں کے دل میں اتارے، جیسے عمل کی توفیق دے. تو آج میں نے آپ کو صرف چند آیات ہی سنانی ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ان کی سمجھ بھی عطا فرمائے. یہ آیت ہے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 62. اللہ تعالی فرما رہا ہے وَتَرَى كَثِيرًا مِّنْهُمْ يُسَارِعُونَ فِي الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، کہ آپ لوگ، تم لوگ اکثر لوگوں کو گناہ اور زیادتی کے کاموں میں محنت کرتے ہوئے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہوئے پاؤ گے. وَتَرَى کثیر منہم یسارعون فی الاثم والعدوان، کہ اکثر لوگوں کو تم دیکھو گے کہ وہ گناہ اور زیادتی کے کاموں میں بڑھتے جا رہے ہیں، اس میں کوشش کر رہے ہیں، ایفرٹ کر رہے ہیں. وَأَكْلِهِمُ السُّحْت، اور حرام کا مال کھاتے ہیں. لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، یہ بہت ہی بری حرکت ہے جو یہ کرتے ہیں. سورۃ المائدہ آیت نمبر 62. تفسیر آپ لوگ بے شک خود جا کر بعد میں سن بھی لیں، ڈاکٹر اسرار احمد کی تفسیر سن لیں. وَتَرَى كَثِيرًا مِّنْهُمْ يُسَارِعُونَ فِي الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ،
کہ تم اکثر لوگوں کو دیکھو گے کہ وہ گناہ اور زیادتی کے کاموں میں ایفرٹ کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، وہ اکلہم السحت اور حرام کا مال کھائے جاتے ہیں، لبئس ما کانوا یعملون، بے شک یہ بہت ہی برا حرکت ہے جو یہ کرتے ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ اگلی بات کیا کہہ رہا ہے، آج ایک کلپ میری نظر سے گزرا، اس میں طارق جمیل بیٹھا ہوا ہے اور بڑا ایموشنل ہو رہا ہے اور لوگوں کو یہ کہہ رہا ہے کہ فلاں کوئی بزرگ تھے، ان کے سامنے خربوزہ لایا گیا، تو جب ان کے سامنے لایا گیا تو انہوں نے سوچا کہ اس کو پتہ نہیں نبی، ہمارے نبی نے کیسے کاٹا تھا، اوپر سے کاٹا تھا کہ سائڈ سے کاٹا تھا، پتہ نہیں کیسے کاٹا تھا، تو مجھے پتہ نہیں کہ کیسے کاٹا تھا انہوں نے، لہٰذا انہوں نے خربوزہ ہی نہیں کھایا۔ یہ طارق جمیل لوگوں کو یہ چیزیں سکھا رہا ہے، اور اللہ کیا کہہ رہا ہے، لولا ینہاہم الربانیون والاحبار، میں آپ کو قرآن کی آیت سنا رہا ہوں، میں اپنی کوئی کمنٹ نہیں کرتا، میں نے آپ کو آج جو چیز دیکھی ہے وہ بتا دی اور یہ جو قرآن کی آیت ہے وہ سنا رہا ہوں۔ کمنٹ سے کبھی کبھی بندہ تھک جاتا ہے بتا بتا کے لوگوں کو، اللہ کی بات سن لیں، اللہ کیا کہہ رہا ہے، لولا ینہاہم الربانیون والاحبار عن قولہم الاثم واکلہم السحت، کیوں نہیں روکتے منع کرتے، لولا ینہاہم، کیوں نہیں روکتے ان کو، الربانیون ان کے، والاحبار ان کے مولوی اور مذہبی پیشوا، الربانیون والاحبار ان کے مولوی اور مذہبی پیشوا، ان قولہم کہ یہ گناہ کی باتیں جو کرتے ہیں، گناہ کے کام جو کر رہے ہیں، گناہ کے بارے میں یہ جو زبان درازی کرتے ہیں، ان کے مولوی اور ان کے دینی پیشوا، یہ ان کو اس سے کیوں نہیں روکتے، وَأَقْلِهِمْ عَنْ قَوْلِهِمُ الْإِسْمِ، گناہ کی باتیں کرنے سے، وَأَقْلِهِمُ السُّحْتِ، اور حرام کام، حرام کھانے سے، لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، یہ مولوی اور ان کے یہ جو دینی پیشوا ہیں یہ بہت ہی گھٹیا کام کر رہے ہیں، لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، یہ جو کچھ بھی بنا رہے ہیں، جو کچھ بھی لوگوں کو، یصنعون کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو آرٹیفیشلی پریزنٹ کرنا اس کی حقیقت سے ہٹا کے۔ مثال کے طور پر ان لوگوں کے ساتھ اکثر بات ہوتی رہتی ہے، یہ انہوں نے کہیں سے حدیث پڑھ لی ہے کہ سرکہ اچھا سالن ہے یا بہترین سالن ہے، تو یہ بازار سے وہ سرکہ تیزاب، جس کو نہیں کہتے ایسیٹک ایسڈ، اس کے اوپر انہوں نے لکھا ہوتا ہے وائٹ وینیگر، سفید سرکہ، وہ لے آتے ہیں اور اس کو بہترین سالن بنا کے کھاتے ہیں، حالانکہ اس کے نیچے بھی لکھا ہوا ہے کہ سنتھیٹک، یہ جو یصنعون کا ایگزیکٹ ترجمہ ہے سنتھیٹک، سنتھیٹک یہ ہوتا ہے کہ جس چیز کی اصل نہ ہو اس کو کچھ اور بنا کے پیش کیا جائے، اور پھر اس کے نیچے فارمولا بھی لکھا ہوا ہے کہ ایسیٹک ایسڈ میں، ایسڈ میں انہوں نے پانی ملایا ہوا ہے اور اس کو سرکہ، سرکہ بنا کر پیش کر رہے ہیں، یہ ہوتا یصنعون سنتھیٹک، ایک چیز حقیقت نہیں ہے اس کو وہ دجل کچھ اور بنا کر پیش کر دینا، خود بنا کے کچھ صنعت کر دینا، بنا کے اس کو کچھ اور بنا کر پیش کر دینا سنتھیٹک۔ تو سرکہ تو وہی ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہوتا تھا، کہ جو پھلوں کو زمین میں دبا کے یا جو ان کے پرانے ہونے سے بنتا تھا، اور پھر وہ بہت ہی زیادہ اس کا کوئی لیول ہوتا ہے تو وہ اس سے پھر شراب بھی بنتی ہے، لیکن جب اس کے اندر نشہ نہیں آتا اور صرف خیر ہوتی ہے تو وہ پھر سرکہ کہلاتا ہے۔ تو سرکہ تو وہی ہوتا ہے، اب بھی مل جاتا ہے وہ اوریجنل سرکہ، لیکن آپ کسی بھی چیز کا نام سرکہ اگر لکھ دیں تو وہ سرکہ نہیں ہو جائے گا، اس کے اوپر حدیث نہیں لگ جائے گی۔ یہی معاملہ انہوں نے دین کا کر دیا، سنتھیٹک کر دیا ہے دین کو، سنتھسائز کرتے ہیں اپنی مرضی کا دین، لوگوں کے سامنے ریپریزنٹ کرتے ہیں اور اس کو جوڑتے کس سے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ایک بھی حدیث، ایک بھی روایت، ایک بھی صحابہ کا قول آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ خربوزہ کیسے کاٹنا ہے، اس لیے کہ یہ اہم ہی نہیں ہے، اور انہوں نے سارا کا سارا دین اسی پہ بنا دیا ہے کہ خربوزہ کیسے کاٹنا ہے، ناخن کاٹنے کی ترتیب کیا ہونی چاہیے، رفع یدین کریں یا نہ کریں، اللہ کیا فرما رہا ہے، میں صرف آپ کو آیت سنا رہا ہوں، میں
صرف آپ کو میں نے سنتھیٹک کا مطلب بتایا، میں کوئی کمنٹ نہیں کر رہا۔ لبئس ما کانوا یصنعون، بہت ہی بری صنعت کاری یہ کر رہے ہیں، بہت ہی بری چیزیں بنا رہے ہیں، یہ برے بہت ہی بری ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں، بئس بہت ہی قبیح کر رہے ہیں یہ حرکت۔ اور اگلی بات بھی سن لیں، یہ ہے سورہ توبہ کی، پہلے میں نے آپ کو سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 62 اور 63 سنائی ہے، اب آپ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 31 سنیں، خود سمجھے، ترجمہ بھی اکثر وقت ترجمہ بھی کافی ہوتا ہے، زیادہ تر نہیں بھی ہوتا، آپ کو تفسیر پتہ ہونی چاہیے، لیکن کچھ آیات بالکل ایسی ہیں کہ جو سٹریٹ فارورڈ ہیں، وہ متشابہات یا مشتبہات دونوں میں نہیں آتی، تو اس لیے بالکل کلیئر ان کے اندر بات ہوتی ہے۔ یہ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 31 ہے، آپ کو سننے کو، یہ ابھی جو میں نے آیت آپ کو سنائی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ آپ میں سے کسی نے پہلے سنی ہوگی، خاص کر کسی سے، یہ جو مولوی اور کیا ہے وہ دین کے پیشوا، ان سے تو کبھی بھی نہیں آپ سنیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے، ان کے اوپر لگ جاتی ہے۔ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 31 سنیں، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ۔ اکثر لوگوں کا معاملہ کیا ہے؟ اتخذوا، انہوں نے بنایا ہوا ہے، احبارهم ورهبانهم، اپنے مولویوں کو اور مذہبی پیشواؤں کو کیا بنایا ہوا ہے؟ ارباب من دون اللہ۔ سنیں آیت، یہ قرآن ہے جو پتہ نہیں کہاں ہم سے چھپایا گیا، ارباب من دون اللہ، یہ قرآن کے الفاظ ہیں، انہوں نے اللہ کے علاوہ اپنے ان مولویوں اور دینی پیشواؤں کو کیا بنایا ہوا ہے؟ ارباب رب بنایا ہوا ہے، من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کے۔ یہ آپ کو جمعہ پڑھنے آنے دیں گے کبھی الجماع کے پیچھے؟ یہ کبھی آپ کو خلافت کے پیچھے آنے دیں گے؟ یہ کبھی آپ کو دین سمجھنے دیں گے؟ یہ تو آپ کو یہی کہیں گے کہ 73 فرقے ہونے ہیں، 72 جہنم میں جائیں گے، ایک کوئی جنت میں جانا ہے، تو لہٰذا تم ان میں سے کوئی ایک تو جوائن کرو نا۔ یہ آپ کو دین ایسے بگاڑ کے بتائیں گے کہ فرقے بازی میں ضرور پڑھو، یہ آپ کو یہ نہیں بتائیں گے کہ 72 جو جہنمی ہیں ان میں 73واں فرقہ نہیں ہے، وہ الجماع ہے، وہ اللہ کا دین ہے، اس کے علاوہ اللہ کا دین ہی نہیں ہے۔ یہ آپ کو کبھی اپنی مسندوں اور اپنے جو انہوں نے ڈگ ڈگی بجائی ہوئی ہے، یسناؤن ہے، ایک سنتھیٹک دین ریپرزینٹ کیا ہوا ہے، اس سے آپ کو کبھی نہیں ہٹنے دیں گے۔ اور خالی ان کا قصور نہیں ہے، ایک بندہ خدائی کا دعویٰ کرتا رہے اور باقی لوگ اس کو سجدے کرتے رہیں جا کے، تو کس کا قصور ہے؟ کرنے والے کا قصور ہے تو ہے ہی، لیکن سجدے کرنے والے کا بھی تو قصور ہے، خدائی کا دعویٰ کرنے والے کا قصور تو ہے ہی ہے، اس کو خدا ماننے والوں کا بھی تو قصور ہے۔ سامری جادوگر نے بچھڑا بنا کر لوگوں کو کہا تھا کہ یہ تمہارا خدا ہے، تو سزا صرف کیا سامری کو ملی تھی؟ جس نے اس کو پوجا تھا، ان کے ہاتھ اور پاؤں، ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں کاٹ دیے گئے تھے، بعد میں ان کو قتل کر دیا گیا تھا، اور ان کے اپنے ہاتھوں سے کروایا گیا تھا کہ تم خود ایک دوسرے کو ایسے کرو، ہاتھ اور پاؤں کاٹو اور قتل کرو ایک دوسرے کو۔ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کے اپنے مولویوں کو اور دینی، جو خود کو دین کا پیشوا کہتے ہیں، ان کو انہوں نے خدا بنایا ہوا ہے۔ رہبانہم میں سب آ جاتے ہیں، چاہے وہ دینی پیشوا ہوں، چاہے وہ سیاسی پیشوا ہوں، چاہے وہ موٹیویشنل سپیکر ہوں، چاہے وہ کیا کہتے ہیں آج کل انفلوئنسر ہوں، کچھ بھی ہوں، کوئی بھی جو آپ لوگوں کو کسی طرف لے کر چلے، ہانکے اور لوگ اس کے پیچھے چل پڑے۔ ارباب من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کے انہوں نے ان کو خدا بنایا ہوا ہے، اور کیا کیا ہوا ہے؟ والمسیح ابن مریم، اور ایسے لوگ بھی ہیں کہ جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حضرت مریم علیہ السلام کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خدا قرار دے دیا ہے۔ وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا، حالانکہ اللہ نے صرف ایک حکم دیا تھا،
وَمَا أُمِرُوا، اور اللہ نے کوئی حکم نہیں دیا تھا، إِلَّا سوائے اس کے کہ لِيَعْبُدُوا إِلَٰهًا وَاحِدًا، کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرنا، صرف ایک اللہ کی عبادت کرنا، لا الہ الا ہو، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، سبحانہ عما یشرکون، جو جو چیزیں یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں وہ ان سب سے پاک ہیں، سبحانہ عما یشرکون، وہ پاک ہے ان تمام چیزوں سے جو یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اے اللہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں، صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں، صرف تیرے ہی آگے جھکتے ہیں، تیرے علاوہ کسی کو معبود نہیں مانتے، اے اللہ ہم ان تمام دیوبندیوں سے، ان تمام بریلویوں سے، ان تمام شیعوں سے، ان تمام وہابیوں سے، ان تمام تر مولویوں سے، ان کے کرتوتوں سے، ان کی دعوتوں سے بری و ذمہ ہیں، یا اللہ ہم صرف تیرے آگے جھکتے ہیں، یہاں پہ موجود کوئی بھی شخص نہ امام مہدی کو پوجتا ہے، نہ اویس نصیر کو پوجتا ہے، نہ کسی اور کو پوجتا ہے، یا اللہ ہم صرف تیرے آگے جھکتے ہیں، جہاں پہ اویس نصیر کی بات اے اللہ تیرے حکم سے ٹکرائے گی یہ تمام کے تمام اس سے بری ہیں، اللہ نہ کرے کہ اے اللہ تیرے حکم کے علاوہ کسی اور طرف اویس بلائے، جب اللہ کے حکم اور اللہ کے دین سے بات ٹکرا گئی اور پھر بھی کسی نے مانی تو اس نے شرک کیا، اس نے خدا بنا لیا اللہ کو چھوڑ کے اس شخص کو۔ کچھ صحابہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا کہ کسی قافلے پہ، اور ایک کو امیر بنا کے بھیجا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سب کو پتا تھا کہ میں جس نے میرے بنائے ہوئے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، اور جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، لہٰذا ان صحابی رسول کو بھی پتا تھا کہ اللہ نے ان کو یہ مقام دیا ہے کہ ان کو امیر مقرر کیا گیا ہے۔ سفر کے دوران انہوں نے لوگوں کو جمع کیا اور ان سے کہا کہ کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری اطاعت کا حکم نہیں دیا؟ تو ان کے ساتھیوں نے کہا کہ بے شک دیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ پھر ایسے کرو کہ ایک آگ جلاؤ، بڑی، بہت بڑی آگ۔ جب وہ آگ جلا چکے، بہت ساری آگ جلائی انہوں نے، تو پھر انہوں نے حکم دیا کہ اب اس کے اندر کود جاؤ۔ تو ان کے ساتھیوں نے کہا کہ ہم آگ سے بچنے کے لیے ہی تو یہاں پہ آئے تھے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اختیار کی ہے، تو آپ ہمیں پھر آگ میں پھینک رہے ہیں۔ لیکن کچھ ایسے تھے کہ جو اس اطاعت پہ تیار ہو گئے، کچھ کا معاملہ ایسا تھا کہ وہ اس اطاعت پہ تیار ہو گئے۔ ایک ہوتا ہے دین کی فہم، ایک ہوتا ہے الفاظ میں پڑ جانا۔ اللہ نے ان کو دین کی فہم عطا کی تھی جنہوں نے یہ کہا کہ ہم آگ سے بچنے کے لیے یہاں آئے تھے، آپ ہمیں پھر آگ میں پھینک رہے ہیں۔ لیکن کچھ ایسے تھے وہ الفاظ میں پڑ گئے، وہ دین کی فہم سے وقتی طور پر نہ پہنچ سکے، وہ آگ میں کودنے کے لیے تیار ہو گئے۔ جب وہ تیار ہو گئے، کچھ تیار ہو گئے اور کچھ نے اختلاف کیا، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، رہنے دو۔ جب واپس قافلہ پہنچا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور سارا واقعہ بیان ہوا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم کود جاتے تو اسی کے حوالے کر دیے جاتے، یا ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہتے۔ پھر فرمایا کہ طاعتن فی معروف، اطاعت صرف معروف میں ہے، صرف اللہ کی اطاعت میں، صرف خیر میں ہے۔ طاعتن فی معروف، معروف میں ہے، معروف یہ ہوتا ہے کہ ایسا کام جس کا پتہ ہو کہ یہ خیر کا کام ہے، پتہ ہو کہ اللہ اور اس کے رسول نے اس کا حکم دیا ہے، یہ ہوتی ہے معروف۔ معروف جس سے معرفت ہو، پہچان ہو جس کی۔ لیکن اگر کسی معاملے کی پہچان نہیں ہو رہی، پتہ نہیں چل رہا کہ یہ معروف ہے یا نہیں ہے، پھر کیا فرمایا آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لا طاعت فی معصیت اللہ، کیا فرمایا؟ لا طاعت فی معصیت اللہ، کوئی اطاعت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں،
اللہ تعالیٰ نے خودکشی کو حرام قرار دیا ہے، اپنے آپ کو کسی ایسے معاملے میں ڈالنے سے حرام قرار دیا ہے کہ جس میں آپ کو حرام موت آ جائے جو خودکشی کے زمرے میں آئے۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، لا طاعت فی معصیت اللہ، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں کوئی اطاعت نہیں ہے۔ یہی اصول ہے، جو اس اصول سے آگے بڑھے گا وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس شخص کو شریک ٹھہرا رہا ہوگا جو اس کو کسی ایسی بات کے اوپر گمراہ کر رہا ہے اور لوگ اس کو فالو بھی کر رہے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین۔